डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। क्लास 6 का जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं दैट इज़ थिंग्स अराउंड अस। तो पहले लेक्चर में मैंने आपको पढ़ा है कि हमारा जो इन्वायरमेंट होता है ये इसमें दो तरह के कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो बायोटिक कंपोनेंट होता है, दूसरा एबायोटिक कंपोनेंट होता है। बायोटिक कंपोनेंट्स मीन्स लिविंग कंपोनेंट्स। आपने ये देखा जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने ये देखा दे नीड फूड। सेकंड आपने ये भी देखा कि उनके अंदर एक प्रोसेस होती है, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं रेस्पिरेशन। थर्ड आपने ये देखा कि लिविंग ऑर्गन जो होते हैं वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट दिखाते हैं। आज कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स हम पढ़ेंगे जो सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म दिखाते हैं। तो आज जो कैरेक्टर हम पढ़ेंगे इट इज़ एक्सक्रीशन। लाइफ प्रोसेस हमारे एक ऑर्गेनिज्म के अंदर बहुत सारी लाइफ प्रोसेस होती है। एक ऑर्गेनिज्म के अंदर बहुत सारी लाइफ प्रोसेस होती हैं। तो जो ये सारी लाइफ प्रोसेस हमारे एक ऑर्गेनिज्म के अंदर होती है तो हम इस सिस्टम को बोलते हैं द सम टोटल ऑफ ऑल लाइफ प्रोसेस टेक्स प्लेस इन एन ऑर्गेनिज्म, इसको हम बोलते हैं मेटाबॉलिज्म। जब बहुत सारी लाइफ प्रोसेस हमारी बॉडी के अंदर होती है तो उससे क्या हो जाता है, कुछ बाई प्रोडक्ट्स भी वहाँ पे निकलते हैं। ये कुछ केमिकल रिएक्शंस होती है तो बाई प्रोडक्ट्स भी निकलते हैं, और जो वहाँ पे प्रोडक्ट्स निकलते हैं वो पॉइजनस होते हैं एंड मस्ट नॉट बी एक्यूमुलेटेड इन आवर बॉडी। वो हमारी बॉडी के अंदर तम गसन साइन बॉडी अंदर जमा ते रोजन तम वेस्ट प्रोडक्ट्स कहें, तम गसन लाजमन साइन बॉडी नेबर तम वेस्ट प्रोडक्ट्स नेरन। हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारी लाइफ प्रोसेस होती हैं। जब लाइफ प्रोसेस हमारी बॉडी के अंदर होती है तो कुछ बाई प्रोडक्ट्स वहाँ पे निकलते हैं, और वो बाई प्रोडक्ट जो होते हैं वो पॉइजनस होते हैं एंड मस्ट नॉट बी एक्यूमुलेटेड इन आवर बॉडी। वो हमारी बॉडी के अंदर एक्यूमुलेट नहीं होनी चाहिए। द बॉडी मस्ट गेट रीड ऑफ दीज वेस्ट्स। तो ये वेस्ट जो है ये हमारी बॉडी से बाहर निकलने चाहिए। तो क्या होता है, एक प्रोसेस होती है हमारी बॉडी के अंदर, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन क्या होती है, ये एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें क्या होता है, वेस्ट प्रोडक्ट जो होते हैं या हम कह सकते हैं अदर नॉन यूजफुल मटीरियल सो युस नہٕ سانہِ باڈی خٲطرٕ ضوٚرَتھ آسہِ کہِ یُس ویسٹ پروڈکٹ آسہِ سُہ اَتھ ایکسکریشن پروسیس منٛز چھِ گژھان کٲم کہ سُہ چھُ نیران سانہِ باڈی منٛز نیبر۔ ایکسکریشن پروسیس وہ پروسیس ہوتی ہیں جس میں کیا ہوتا ہے، جو ویسٹ پروڈکٹس ہماری باڈی کے اندر ہوتے ہیں یا ہم کہہ سکتے ہیں ادر نان یوزفل مٹیریل جو ہماری باڈی کے اندر ہوتے ہیں وہ ریموو ہوتے ہیں فرام دا باڈی آف این آرگنزم۔ ایک آرگنزم باڈی منٛز چھُ یِم ریموو گژھان۔ ہمارے باڈی کے اندر لائف پروسیس ہوتی ہے سچ ایز ریسپریشن جو ہوتی ہے ہماری باڈی کے اندر، یا ڈائجیشن ہماری باڈی کے اندر ہوتی ہے، تو ان کے درمیان جب یہ لائف پروسیس ہوتی ہے تو بہت ساری ویسٹ پروڈکٹس بھی پروڈیوس ہوتے ہیں۔ اگر یہ ویسٹ پروڈکٹ سانہِ باڈی نیبر درٛاے نا کہ ناٹ ریموڈ فرام دا باڈی، تو ہماری یہ ویسٹ مٹیریل سے کیا ہو جائے گا، یہ ہم ایک آرگنزم کو دے کاز ہارم ٹو دا آرگنزم۔ تو یہ چھِ لٲزمَن کہ یہ ویسٹ پروڈکٹ چھُ یہِ گژھِ باڈی نیبر نیرُن۔ تو اس پروسیس اتھ پروسیس چھِ أسۍ وَنان ایکسکریشن۔ ایکسکریشن جو وہ پروسیس ہوتی ہے جس سے کیا ہوتا ہے کہ ویسٹ پروڈکٹ جو ہوتے ہیں یہ ہماری باڈی سے ریموو ہو جاتے ہیں۔ ہیومن بینگس کی بات اگر ہم کریں گے یا اینیملس کی بات کریں گے، جیسے کہ اینیملس کی بات ہم کریں گے، کاؤ ہے، لائن ہے، ایلیفینٹ ہے، وہ کیا کرتے ہیں، ان میں کیا ہوتا ہے، یا ہیومنس کی بات کریں گے تو ایک ویسٹ پروڈکٹ ڈیورنگ ریسپریشن جو پروڈیوس ہوتا ہے وہ ہے کاربن ڈائی آکسائڈ۔ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ بھی کیا ہو جاتا ہے، پھر یہ بھی کاربن ڈائی آکسائڈ ویسٹ پروڈکٹ ہے، اٹ گژھِ باڈی نیبر نیرُن۔ یا ہمارے پاس ایک لیونگ آرگنزم جو ہوتا ہے، ہم بولیں گے ہیومنز جو ہوں گے ان میں کڈنیز ہوتی ہے۔ ہاں کڈنیز کیا کرتی ہے، یہ بھی ریموو کرتی ہے ویسٹ مٹیریل۔ بلڈ میں جو ویسٹ مٹیریل ہوتا ہے اس کو یہ ریموو کرتی ہے، ایکسکریٹ کرتی ہے ان دا فارم آف یورین۔ یا سکن جو ہوتا ہے، سکن بھی ویسٹ کو ریموو کرتے ہیں ان دا فارم آف سویٹ۔ سویٹ جو ہوتا ہے ان دا فارم آف سویٹ سکن جو ہے وہ ریموو ویسٹ کرتی ہے۔ اسی طرح سے سالڈ ویسٹ ہماری باڈی کے اندر ہوتے ہیں، ان کو بھی ریموو بائی دا ڈائجسٹ سسٹم۔ ڈائجسٹ سسٹم جو ہوتا ہے ہماری باڈی کے اندر وہ سالڈ ویسٹ کو ریموو کرتا ہے ان دا فارم آف فیسز۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ کس طرح سے ہیومن بینگس میں، اینیملس میں ویسٹ پروڈکٹ جو ہے، جو ہماری باڈی کے اندر کچھ ویسٹ مٹیریل جو جمع ہوتے ہیں تو ان کو وہ کیسے باہر نکلتے ہیں، تھرو ڈفرینٹ آرگنز کیسے وہ باہر نکلتے ہیں۔ اسی طرح سے پلانٹ جو ہوتے ہیں، پلانٹس بھی جو ہے، پلانٹس کے اندر جو ہے آلسو گیو آؤٹ کاربن ڈائی آکسائڈ۔
उनके अंदर भी जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो फिर थ्रू स्टोमेटा इससे बाहर निकलते हैं। तो ये कह सकते हैं हम कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स एक प्रोसेस दिखाते हैं, उसको प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन होती क्या है? एक्सक्रीशन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें बॉडी के अंदर जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं या हम कह सकते हैं अदर नॉन यूजफुल मटेरियल जो होते हैं वो रिमूव होते हैं फ्रॉम द बॉडी ऑफ एन ऑर्गेनिज्म। ठीक है, तो नॉन लिविंग थिंग जो होते हैं वो ये प्रोसेस नहीं दिखाते हैं, वो ये ऐसा एक्सक्रीशन प्रोसेस जो होते हैं वो नॉन लिविंग थिंग्स नहीं दिखाती, सिर्फ और सिर्फ लिविंग थिंग्स दिखाते हैं। एक और करेक्टर आपको पढ़ना है जो लिविंग थिंग दिखाता है, नॉन लिविंग थिंग्स वो करेक्टर नहीं दिखाते, दैट्स रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन होती क्या है? सिंपल है, रिप्रोडक्शन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के बाय विच एंड लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस न्यू इंडिविजुअल्स, या हम बोल सकते हैं इट इज़ अ प्रोसेस बाय विच लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस यंग वंस ऑफ देयर ओन काइंड। रिप्रोडक्शन एक सु प्रोसेस यथ मज अख लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करान न्यू इंडिविजुअल्स या ऑफ स्प्रिंग्स हेको अस वनित ऑफ देयर ओन काइंड। तो ये एक फीचर है किन में लिविंग ऑर्गेनिजम्स में, ये नॉन लिविंग थिंग्स में ये फीचर नहीं होता है। तो रिप्रोडक्शन जो इट इज़ एन आल्सो एन इम्पॉर्टेंट प्रोसेस, ये इम्पॉर्टेंट प्रोसेस रिप्रोडक्शन, क्योंकि अगर आपको अपनी स्पीशीज जो है उसको मेंटेन करना है, आपकी जनरेशन को मेंटेन करना है, तो रिप्रोडक्शन उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इट्स इम्पॉर्टेंट। अगर तुम अपनी नस्ल बढ़ाएं तम खतर रिप्रोडक्शन वारिया ज़्यादा ज़रूरी, और ये सिर्फ और सिर्फ कौन दिखाते हैं? लिविंग ऑर्गेनिजम्स। डिफरेंट ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो डिफरेंट तरीक़ों से रिप्रोडक्शन करते हैं। मुख्तलिफ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनके पास वो मुख्तलिफ तरीक़ों से रिप्रोडक्शन करते हैं। जैसे कि एनिमल्स, कुछ एनिमल्स जैसे कि क्रोकोडाइल है, स्नेक है, या बर्ड्स हैं, फ्रॉग हैं, फ़िश हैं या इंसेक्ट्स हैं, ये क्या करते हैं? ये अंडे डालते हैं। अंडों से फिर क्या हो जाता है? स्मॉल यंग वंस जो है, स्मॉल यंग वंस फिर अंडों से बाहर निकलता है। क्रोकोडाइल, स्नेक, बर्ड, ये सभी जो है ये अंडे डालते हैं, फिर यंग वंस इन्हीं अंडों से निकलता है, वो ऐसी अपनी रिप्रोडक्शन करते हैं। इसी तरह से हम देखेंगे ह्यूमन बीइंग्स या एनिमल्स। ह्यूमन बीइंग्स हैं या एनिमल्स हैं जैसे कि काउस हैं, डॉग्स हैं, टाइगर्स हैं, बियर्स हैं, एलिफेंट है, वो क्या करते हैं? वो डायरेक्ट बच्चों को जन्म देते हैं, दे गिव बर्थ टू यंग वंस। ठीक है, वहाँ पे आपने देखा स्नेक जो था, क्रोकोडाइल वगैरह, ये अंडे डालते हैं, फिर अंडों से यंग वन निकलता है। लेकिन कुछ ह्यूमन बीइंग्स हैं, कुछ नहीं, सारे ह्यूमन बीइंग्स हैं या एनिमल्स जो हैं, जैसे कि काउ, डॉग, टाइगर वगैरह जो है, तो ये गिव बर्थ टू यंग वंस। इसी तरह से अगर हम प्लांट्स की बात करेंगे, प्लांट्स में भी जो रिप्रोडक्शन होती है, द मीन्स ऑफ रिप्रोडक्शन वेरीज फॉर प्लांट्स। इसी तरह से प्लांट्स में भी बहुत तरीक़ों से रिप्रोडक्शन होती है। ज़्यादातर जो प्लांट्स होते हैं वो रिप्रोडक्शन करते हैं फ्रॉम सीड से, वो सीड से रिप्रोडक्शन करते हैं। लेकिन कुछ और तरीके भी होते हैं जिससे एक प्लांट जो है वो रिप्रोडक्शन करता है, जिससे वो एक प्लांट जो है वो प्रोड्यूस न्यू प्लांट्स जो है, न्यू प्लांट जो प्रोड्यूस करता है। फॉर एग्जांपल स्टेम कटिंग से भी हो सकता है या लीफ मार्जिन से भी होता है। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे कि हम रोज़ प्लांट होता है हमारे घर में, हम उसकी स्टेम कटिंग करते हैं, फिर उस स्टेम कटिंग को हम ज़मीन में लगाते हैं, फिर वहाँ से एक नया रोज़ प्लांट ग्रो हो जाता है। इसी तरह से एक प्लांट है, उसका नाम है ब्रायोफाइलम, वो लीफ मार्जिन से प्रोडक्शन करता है। वो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म जो है वो डिफरेंट तरीक़ों से रिप्रोडक्शन करते हैं, लेकिन रिप्रोडक्शन ये जो प्रोसेस है ये सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म दिखाते हैं, नॉन लिविंग थिंग्स ये प्रोसेस नहीं दिखाते हैं। थर्ड कैरेक्टर जो है जो हमें पढ़ना है कि जो लिविंग थिंग्स दिखाते हैं नॉन लिविंग थिंग्स वो नहीं दिखाते, दैट इज़ मूवमेंट एंड रेस्पॉन्स स्टिमुलाई। मूवमेंट, पहले हम देखेंगे मूवमेंट। ज़्यादातर जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, मोस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो मूव करते हैं ऑन देयर ओन फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। ज़्यादा लिविंग ऑर्गेनिज्म छ आसान तम छ पान मूव करा एक जाय पे बेकि जाय पाने। तो ये अगर इस वुचो कि दो तरह की, इट्स ऑफ टू टाइप्स, एक तो हम बोलेंगे मूवमेंट, दूसरे हम बोलेंगे लोकोमोशन। हम डिफरेंट टर्म, मूवमेंट और लोकोमोशन। मूवमेंट क्या होती है? मूवमेंट इज व्हेन द ऑर्गेनिज्म मूव्स ए बॉडी पार्ट, ये का ऑर्गेनिज्म पन्ने का बॉडी पार्ट कर मूव, या बॉडी पार्ट कर मूव विदाउट चेंज इट्स पोजीशन, इसकी पोजीशन जो है वो चेंज नहीं होगी। जब एक ऑर्गेनिज्म जो है, जब एक लिविंग ऑर्गेनिज्म अपना कोई बॉडी पार्ट जो है वो मूव करेगा विदाउट चेंज, ऑर्गेनिज्म पोजीशन गए चेंज कि उसको हम बोलते हैं मूवमेंट। क्या बोलते हैं उसको? मूवमेंट।
لیکن جب ایک آرگنزم جو ہے وہ موو کرے گا فرام ون پلیس ٹو اندر، یہ اکھ آرگنزم وین دا ہول آرگنزم موو ییٚلہِ اصل پٲٹھۍ موو کر أکِس جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ تتھ وَنو أسۍ لوکوموشن. موٗمٮ۪نٛٹ مطلب گوٚو ییٚلہِ أمۍ سُنٛد کانٛہہ باڈی پارٹ موٗو کَرِ مگر أمۍ سٕنٛز پُزِشَن گژھِ نہٕ چینٛج کِہیٖنۍ، تَتھ وَنو أسۍ موٗمٮ۪نٛٹ. مگر لوکوموشَن گوٚو ییٚلہِ اَکھ آرگنِزم ہول آرگنِزم وین دا ہول آرگنِزم موٗز ییٚلہِ سورُے آرگنِزم گژھِ موٗ فرٛام أکِس جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ فرٛام ون پلیس ٹو اندر اس کو ہم بولیں گے لوکوموشن. تو سارے اینیملز جو ہے وہ لوکوموشن دکھاتے ہیں، ساری اینیمل جو موو کرا فرام ون پلیس ٹو اندر. تو کہ ہم چھوا ساری اینیمل جو ہے وہ لوکوموشن دکھاتے ہیں. اینیملز موو کرتے کس کے لیے ان آرڈر ٹو فائنڈ فوڈ، یا تو یہ موو کرتے أکِس جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ پھیران کَمہِ خٲطرٕ، نَتہٕ فُڈ خٲطرٕ، نَتہٕ واٹر خٲطرٕ، نَتہٕ شَلٹر خٲطرٕ، آر ٹُو پروٹیکٹ دیم سیلف فرام اینیمیٖز، نَتہٕ پَنُن پان بچاونہٕ خٲطرٕ کٕمو نِش، دُشمنو نِش. یا ٹو فائنڈ اے سیف پلیس فار ریپروڈکشن، یا ان کو کیا چاہیے ایک سیف جگہ کو ڈھونڈتے ہیں کس کے لیے، فار ریپروڈکشن کے لیے. اینیمل جو ہوتے ہیں وہ لوکوموشن دکھاتے ہیں، مطلب ساری اینیمل موو کرا فرام ون پلیس ٹو اندر کس لیے، ان آرڈر ٹو فائنڈ فوڈ، یا تو وہ غذا کی تلاش میں موو کرتے ہیں، یا واٹر کی تلاش میں، یا ان کو شیلٹر چاہیے، یا ٹو پروٹیکٹ دیم سیلف دشمنوں نش بچنے خاطر، یا ٹو فائنڈ اے سیف پلیس فار ریپروڈکشن، یا ان کو ایک سیف جگہ کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ یہ ریپروڈکشن کر سکے. ایلیفینٹ ہیں، اگر ہم ایلیفینٹس کی بات کریں گے، وہ ایلیفینٹ آپ نے دیکھا ہوگا وہ کیسے یہ لوکوموشن دیکھا سو چھُ واک کران، ٹھیک ہے نا، وہ چلتا ہے. اسی طرح سے کنگارو جو ہے وہ ہوپ کرتا ہے، ایگل جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ کیسے جاتی ہے، بائی فلائنگ کرتی ہے. اسی طرح سے فش جو ہوتی ہے وہ سوم کرتی ہے. تو ڈفرینٹ اینیملس ہے، ڈفرینٹ میتھڈس آف موومنٹ. مختلف اینیمل چھِ آسان مختلف طریقہ موومنٹ کرنے، سمجھ میں آ رہا ہے. تو ڈفرینٹ اینیمل جو ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ طریقے، وہ ڈفرینٹ میتھڈس آف موومنٹس ان کے پاس ہوتے ہیں. اگر ہم پلانٹس کی بات کریں گے تو پلانٹس جو ہوتے ہیں وہ فکس رہتے ہیں کس کے ساتھ، سوائل کے ساتھ. تم چھِنہٕ أکِس جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ موٗمٮ۪نٛٹ ہٮ۪کان کٔرِتھ کِہیٖنۍ، جس کو ہم لوکوموشن اَسہِ وَنو لوکوموشن یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان لوکوموشن کٔرِتھ کہِ أکِس جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان یہِ پلانٹ موومنٹ کر، یہ نہیں ہٮ۪کان أکِس جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ گٔژھِتھ کِہیٖنۍ. یہ جو پلانٹس ہوتے ہیں یہ فکسڈ ٹو دا سوائل ہوتے ہیں، اینڈ دے ڈو ناٹ وے دا اینیملز موو. وہ ایسے یہ وے نہیں کرتے، ایسے یہ موو نہیں کرتے جیسے ایسے یہ موومنٹ نہیں دکھاتے، اس پہ موومنٹ کرا کہ ایسے یہ موو نہیں کرتے جیسے اینیملز موو کرتے ہیں. دے اونلی شو موومنٹس، یہ صرف موومنٹس دکھاتے ہیں. ایسا کو ون کہ پلانٹ لوکوموشن ہوا کہ یہ صرف موومنٹس دکھاتے ہیں کہ ام سن کہیں موومنٹس مینس کہ ابھی میں نے آپ کو بولا کہ موومنٹس کہ ام سن کہ موومنٹس ہیکو ون کہ باڈی پارٹس ہسا گژھن موو وداؤٹ چینجنگ، مطلب پوزیشن گژھِ نہٕ چینج کہین تہِ. پلانٹ جو ہوتے ہیں فکس ہوتے ہیں کس کے ساتھ، سوائل کے ساتھ، اینڈ دے ڈو ناٹ موو دا وے اینیملز موو. دے اونلی شو، یہ پلانٹس جو ہوتے ہیں وہ صرف موومنٹس دکھاتے ہیں. سچ ایز اگر ہم دیکھیں گے گروتھ آف روٹس، پلانٹ کے جو روٹس ہوتے ہیں وہ ہمیشہ گروتھ کرتے ہیں ڈاؤن ورڈس. تم مول کُلِچ آسان تم ہمیشہ بۄن کُنٕے گروتھ کران، زمین کُنٕے انٹو دا سائڈ. اسی طرح سے ہم سٹم ہم دیکھیں گے وہ ہمیشہ گرو کرتا ہے اپورڈس، ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہم ایک پلانٹ کی بات کریں، ایک پلانٹ کا نام ہے ٹچ می ناٹ، یا ہم اس کو دوسرا نام بھی بولتے ہیں میموسا پلانٹ. کیا ہوتا ہے کہ جب ہم اس کے لیوز کو ٹچ کرتے ہیں تم لیو چھِ گژھان فولڈ. تو یہ بھی دکھاتا ہے کہ دس از دا وے آف پروٹیکشن فرام ہارم. یہ چھِ اکھ طریقہ ہاوان کہ پنس پلانٹ لیو چھِ ہاوان کہ أسۍ چھِ کران لیو چھِ ہٮ۪کان پروٹیکشن کٔرِتھ فرام ہارم، ما گژھِ نۄقصان، یہ چھِ کران پنٕنۍ لیوز بند، اس کو ہم بولتے ہیں ٹچ. تو یہ بھی ایک موومنٹ دکھاتا ہے، پلانٹس بھی موومنٹ دکھاتے ہیں. نو ڈاؤٹ کہ لوکوموشن چلو ہاوان کہ لیکن موومنٹ سے دکھاتے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لیونگ آرگنزم جو ہوتے ہیں وہ موومنٹ دکھاتے ہیں، چاہے پلانٹس ہو چاہے اینیملس ہو وہ موومنٹ دکھاتے ہیں. تو آج آپ نے پڑھا کہ جو لیونگ تھنگس ہوتے ہیں ان میں کچھ اور کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں. ایک تو آپ نے یہ پڑھا کہ لیونگ تھنگ جو ہے وہ ایک پروسیس دکھاتے ہیں، دیٹ از ایکسکریشن پروسیس. وہ دکھاتے ہیں ایکسکریشن پروسیس ہوتی کیا ہے، یہ ایک ایسی پروسیس ہوتی ہے جس میں ویسٹ پروڈکٹ جو ہوتا ہے، یا ہم کہہ سکتے ہیں ادر نان یوزفل مٹیریل جو ہوتے ہیں وہ ریموو ہوتی ہے فرام دا باڈی آف این آرگنزم. اسی طرح سے لیونگ آرگنزم جو ہے نان لیونگ تھنگ جو ہوتے ہیں وہ یہ پروسیس نہیں دکھاتے. اسی طرح آپ نے یہ بھی دیکھا کہ لیونگ تھنگس ایک
ایک اور پروسیس دکھاتے ہیں، دیٹ از ریپروڈکشن. ریپروڈکشن گئی کیا؟ ریپروڈکشن وہ پروسیس ہوتی ہے جس میں ایک آرگنزم لیونگ آرگنزم پروڈیوس کرتا ہے نیو انڈیویجولز آف دیئر اون کائنڈ. اسی طرح سے آپ نے یہ بھی دیکھا کہ یہ جو ہوتے ہیں لیونگ آرگنزمس یہ موومنٹ دکھاتے ہیں. موومنٹ یہ دکھاتے ہیں. پلانٹس بھی جو ہوتے ہیں وہ بھی ایک تو دو طرح کے ایک تو موومنٹ دوسرا لوکو موشن. موومنٹ ہم بولیں گے جب ایک آرگنزم موو کرتا ہے باڈی پارٹ کو وداؤٹ اے چینج ان پوزیشن آف دا آرگنزم. اور لوکو موشن ہم بولیں گے وین دا ہول آرگنزم موو فرام ون پلیس ٹو اندر. تو پلانٹس بھی جو ہوتے ہیں پلانٹس بھی فکسڈ ہوتے ہیں سوائل کے ساتھ اور وہ اس طرح سے موو نہیں کرتے جس طرح سے اینیملس موو کرتے ہیں. لیکن یہ موومنٹ دکھاتے ہیں سچ ایز کہ گروتھ آف روٹ جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ ڈاؤن ورڈس ہوتی ہے ان ٹو دا سوائل. اسی طرح سے گروتھ آف سٹم جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ اپ ورڈس ہوتی ہے. یہ تھے 3 اور کریکٹر جو آپ نے پڑھا. صرف یہ لیونگ تھنگ میں ہوتے ہیں، نان لیونگ تھنگس میں یہ کریکٹر نہیں ہوتے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایسا وچمت کہ کہاں تہ نان لیونگ تھنگ چھن سو آسان یُس ریپروڈکشن ہے. ریپروڈکشن پروسیس کوئی نان لیونگ تھنگ نہیں دکھاتا ہے. ایکسکریشن پروسیس کوئی نان لیونگ تھنگ نہیں دکھاتا ہے. یا موومنٹ ہم بولیں گے کہاں تۄہہِ چھُ آسان وٕچھمُت وٕنیُک تانۍ کانٛہہ نان لیونگ تھنگ ہاوان موومنٹ. تو کوئی بھی نان لیونگ تھنگ موومنٹ نہیں دکھاتا ہے. یہ صرف یہ کریکٹر صرف اور صرف کن میں ہوتے ہیں؟ لیونگ تھنگس میں، نان لیونگ تھنگس میں نہیں ہوتے. اس کے بعد اور کچھ کریکٹرس آپ کو پڑھنے ہیں جو صرف لیونگ تھنگ میں ہوتے ہیں، نان لیونگ تھنگ میں نہیں ہوتے. انشاءاللہ آپ پڑھو گے نیکسٹ لیکچر میں. تھینک یو.